القيام والركوع والسجود والسلام، القيام والركوع والسجود والسلام، القيام والركوع والسجود والسلام، القيام والركوع والسجود والسلام. اللہ نے دیا ہم کوئی نہ القیام رمضان، القیام رمضان، القیام الرکوع السجود والسلام، القيام الركوع السجود والسلام، القيام الركوع السجود والسلام. وجد میں ہے صبح و شام عرض و سما کر رہے ہیں اہتمام، عرض و سما تو بھی شکرانے میں سرفراز ہو، بازی لے جانے میں سب سے تیز ہو، حمد کر آقا کی اپنے غلام. نجات کی مانگیں دعائیں، آؤ سب مل کر اشک بہائیں، تو بھی شکرانے میں سرفراز ہو، بازی لے جانے میں سب سے تیز ہو، حمد کر آقا